لبيك يا رب الأمم قد لفنا ثوب الندم بالدمع كم فاض الحرم نشكو الخطايا واللمم لا يشتكي إلا إليك لبيك واغفر للذنوب لبيك ها إني أتوب أصلحني من كل العيوب واغمر فؤادي بالطيور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبي قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أفضل الأولين وأشرف الآخرين العبد المؤيد الرسول المسدد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المزدومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرسا وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أما بعد فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه ومتقن خطابه إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من علامات الشقاء جمود العین مومنین کرام اس سے پہلے آپ کے خدمت میں گناہوں کے آثار اور اواقب اور گناہوں کے برے انجام اور نتائج کے بارے میں قرآن پاک کی آیات اور معصومین کے ارشادات کی رشمنے میں کچھ گفتگو کی گئی ہے اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے آج بھی مختصراً جو ہے سب سے پہلے گناہوں کے کچھ آثار اور عواقب کو بیان کرنا ہے اور پھر گناہوں کی قسموں کی طرف مختصر اشارہ کرنا ہے قرآن پاک کے آیات میں بھی ان دونوں گناہوں کی قسموں کی طرف اشارہ ہے اور معصومین کی روایات میں بھی تفصیل کے ساتھ ان دونوں گناہوں کے اقسام اور ان کے آثار اور انجام کو بیان کیا گیا ہے پچھلے درس میں عرض کیا کہ گناہ انسان کی دنیا اور آخرت دونوں کی تباہی اور بربادی کا سبب ہے اور اس بات کو قرآن پاک نے صاف اور واضح لفظوں میں بیان کیا ہے انسانیت اور بشریت کے لیے جتنے بھی مشکلات کا سامنا ہے چاہے وہ مشکلات دنیاوی ہو یا وہ مشکلات اخروی ہو ان تمام مشکلات کی جو اساسی اور بنیادی سبب ہے وہ انسان کے کردار ہے وہ انسان کے اعمال ہے وہ انسان کے گناہ ہے یہ گناہ ہے جس کی وجہ سے بہت سارے عذاب اور بہت سارے عقاب اور بہت ساری مصیبتیں جو ہے وہ انسان پر نازل ہوتی ہے اگر انسان گناہوں سے اجتناب کرے گناہوں سے پرہیز کرے تو یہ دنیا بھی جنت بن جائے اور آخرت بھی جنت بن جائے لہذا وہ چیز جو ہماری دونوں جہانوں کی سعادت کی سبب ہے خوشبختی کی سبب ہے دونوں جہانوں میں کامیابی کی سبب ہے وہ اطاعت پروردگار ہے وہ عبودیت اور بندگی ہے شریعت کی تمام قوانین پر عمل کرنا ہے شریعت کے قوانین پر عمل کرنا دنیا میں بھی ہمارے لیے کامیابی کا سبب ہے سعادت کا سبب ہے عزت کا سبب ہے اور آخرت کی تو مکمل دار و مدار جو ہے وہ اطاعت پر موقوف ہے وہ عبادات پر موقوف ہے وہ اعمال پر موقوف ہے لہذا گناہ ہے جو انسان کی تقدیر کی بگاڑ کا سبب ہے اور دنیا اور آخرت دونوں کی تباہی کا سبب ہے پروردگار عالم نے وعدہ کیا ہے قرآن میں اگر تم گناہان قبیرہ سے اجتناب کرو گے بڑے گناہوں سے اجتناب کرو گے تو ہم تیرے تمہارے چھوٹے گناہوں کو بخش دیں گے انسان سے بہت ساری غلطیاں بہت ساری خطائیں ہوتی رہتی ہے کچھ بڑے گناہ ہیں کچھ عظیم معاصیتیں ہیں جن کو گناہ نے کبیرہ سے تعبیر کیا گیا ہے اور کچھ چھوٹے گناہ ہیں جن کو یہ بھی گناہ ہے یہ بھی معاصیت ہے لیکن ان کو گناہ نے صغیرہ سے تعبیر کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے اگر تم بڑے گناہوں سے عظیم خطاؤں سے عظیم گناہوں سے اجتناب کرو گے عظیم گناہوں کو ترک کرو گے تو ہم تمہارے جو چھوٹے گناہ ہیں چھوٹی جو لغزشیں ہیں خطائیں ہیں اشتباعات ہیں ان سے ہم درگزر کر دیں گے ان کو ہم معاف کر دیں گے نہ تنہا نہ ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو صرف معاف کریں گے بلکہ ہم تمہیں جنت کی انتہائی عظیم اور عالیشان عظیم مقامات پر تمہیں جگہ عطا کریں گے اور تمہیں کرامت دیں گے بزرگی دیں گے عزت دیں گے لیکن یہ دونوں چیزیں یعنی چھوٹے گناہوں کی معافی اور آخرت کی کامیابی دونوں اس بات پر موقوف ہے کہ تم گناہ نے کو جو بزرگ گناہ ہیں بڑے گناہ ہیں ان گناہوں کو ترک کریں چنانچہ اس سلسلے میں ارشاد رب العزت ہے ان تجتنبو کبا ما تنہا نکفر عنکم سیاتکم ان تجتنبو اگر تم لوگ اجتناب کرو گے بچو گے کبائر ما تنہون ہو وہ بزرگ گناہ جنہیں گناہ نے سے تعبیر کیا ہے تنہون ہوں جن گناہوں سے ہم نے تمہیں منع کیا ہے اور جن گناہوں سے اجتناب کا حکم دیا ہے ان بڑے گناہوں سے اگر تم اجتناب کرو گے نکفر عنکم سیات تو ہم جو تمہارے چھوٹے گناہ ہیں ان کو ہم بخش دیں گے ان کو ہم معاف کریں گے نہ صرف چھوٹے گناہوں کو معاف کریں گے ایک اور وعدہ پروردگار کا ہے وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا کریمہ ہم تمہیں داخل کر دیں گے اس جگہ میں اس مقام پر تمہیں جگہ عطا کریں گے جو کرامت کی جگہ ہے جو بزرگی کی جگہ ہے جو ابدی عزت کی جگہ ہے یعنی جنت جو کرامت کی جگہ ہے شرافت کی جگہ ہے عزت کی جگہ ہے راحت کی جگہ ہے سکون کی جگہ ہے اور وہ مقام جس میں انسانی تمام ضروریات موجود ہے تمام امکانات موجود ہے خدا کی ساری رحمتیں موجود ہے خدا کی ساری نعمتیں موجود ہے اس جگہ کا نام جنت ہے اس آیت میں اس کا تعبیر متخلاً کریمہ سے کیا گیا ہے یعنی ایک ایسی جگہ جو بزرگی کی جگہ ہے وہ بزرگوں کی جگہ ہے وہ عظیم ہستیوں کی جگہ ہے وہ الیا الہی کی جگہ ہے اس جگہ میں ہم تمہیں جگہ عطا کریں گے اس جنت میں ہم تمہیں داخل کریں گے لیکن جنت میں جانے کی اساسی جو شرط ہے بنیادی جو شرط ہے وہ گناہان قبیرہ سے اجتناب کرنا ہے لہٰذا اس آیت سے واضح ہوتی ہے یہ بات بالکل صاف اور شفاف طور پر ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ گناہوں کی دو قسمیں ہیں ایک گناہان کبیرہ ہے اور دوسرا جس کو قبائر ما تنہاؤنا سے تعبیر کیا گیا ہے اور اس کے مقابل میں گناہان صغیرہ ہے جس کے لیے یہ لفظ قرآن میں آیا ہے نکفر کم سیات کم لہٰذا یہاں جو قبائر کے مقابل میں آیا ہے تو لہٰذا وہ گناہ صغیرہ کہلایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں گناہان قبیرہ سے اجتناب کرنا ہوگا البتہ تمام گناہوں سے اجتناب کرنا ہوگا لیکن اللہ نے فرمایا کہ انسان سے بہت ساری خطائیں ہوتی ہیں ان سے بہت ساری غلطیاں سرزت ہوتی ہیں اگر تم بزرگ گناہوں سے اجتناب کرو گے تو ہم تمہارے چھوٹے غلطیوں سے اور چھوٹی جو لغزشیں ہیں خطائیں ہیں ان سے ہم درگزر کر دیں گے ساتھ ساتھ تمہیں جنت میں جگہ عطا کریں گے انشاءاللہ ہم آئندہ درس میں تفصیل کے ساتھ گناہان کبیرہ کی فہرست بیان کریں گے اور اس کی جو ہے آ... آ... تعداد کو بھی ساتھ آپ بیان کریں گے اور اس کی تعریف بھی بیان کریں گے اب چونکہ ہم گناہ گناہوں کے آثار کے بیان بیان آپ کے عز کر رہا ہوں لہذا اس آیت میں گناہوں کے آثار یہ بیان کیا ہے کہ اگر گناہ کیا جائے تو انسان جنت سے محروم ہو جاتا ہے اگر گناہ کیا جائے تو خدا کی مغفرت سے محروم ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم گناہان قبیرہ سے اجتناب کرو گے تو ہم تمہیں بخش دیں گے پھر تمہارے لیے جو ہے نا وہ صغیرہ جو گناہ ہے چھوٹی جو تمہاری غلطیاں ہیں ان سے ہم معاف کر دیں گے ساتھ ساتھ جنت میں جانے کی جو اساسی شرط ہے وہ گناہوں کا ترک کرنا ہے گناہ کو ترک کرو گے تو جنت میں تمہاری جگہ ہوگی لیکن اگر تم گناہ بجا لاؤ گے تو پھر جنت سے بھی محروم رہو گے اور مغفرت سے بھی محروم رہو گے سرور کائنات ختمی مرتبت کا فرمان ہے کہ گناہ کے برے آثار اور نتائج کو بیان کرتے ہوئے عامل نے فرمایا جو گناہ پر گناہ بجا لاتے ہیں ہستے ہوئے گناہوں کو لاپروائی کے ساتھ اور انتہائی مزے کے ساتھ گناہوں کو انجام دیتے ہیں خوشی کے ساتھ گناہوں کو انجام دیتے ہیں تو عمر نے فرمایا یہ انسان قیامت کے دن روتے ہوئے جہنم میں چلے جائیں گے جو دنیا میں ہنستے ہوئے گناہ کرتے ہیں وہ قیامت کے دن روتے ہوئے اور چلاتے ہوئے چیختے ہوئے وہ جہنم میں داخل ہو جائیں گے اور وہ چیختے ہوئے جہنم میں رہیں گے سرور کائنات کا فرمان ہے من ازنبا زمبن وہ ہوا ظاہن دخل النار و جو شخص گناہ پر گناہ انجام دیتے ہیں وہ ہوا ہستے ہنستے ہوئے خوش ہوتے ہوئے یعنی جو انسان گناہ کرتے ہیں اور خوشی اس کو محسوس ہوتی ہے گناہ کرتے ہیں اس کو لذت جو ہے وہ محسوس ہو رہی ہے یہ انسان جو گناہوں پر شرمندہ ہونے کے بجائے گناہوں پر رونے کے بجائے اور گناہوں پر پشیمان ہونے کے بجائے گناہوں گناہ کو کر کے وہ ہنس رہا ہے خوش ہو رہا ہے پیغمبر نے فرمایا دخل النار وہ جہنم میں چلے جائے گا اس حالت میں جہنم میں جائے گا دنیا میں تم ہنس رہے تھے دنیا میں تو تم بہت خوش ہو رہے تھے اب پریشان ہوتے ہوئے روتے ہوئے تم کو اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کر دیں گے لہٰذا دنیا میں گناہ کرنا نہ تنہا آخرت میں جہنم میں جانے کا سبب ہے بلکہ روتے ہوئے چلاتے ہوئے پریشان ہوتے ہوئے وہ ہمیشہ جنت جہنم میں چلے جائیں گے اور جہنم میں جلتے رہیں گے یہ گناہ کے آثار اور عواقب اور انجام میں سے ہے ایک اور روایت جس میں سرور کائنات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گناہ جو ہے وہ انسان کی دل کی سیاہی کا سبب ہے تاریخی قلب کا سبب ہے یا دوسرے لفظوں میں شقاوت قلب کا سبب ہے دل کی دو حالتیں ہیں ایک مرتبہ دل نورانی ہے دل میں ایمان ہے دل میں تقویٰ ہے دل میں محبت اہل بیت ہے دل میں معرفت پروردگار ہے دل میں معرفت عال محمد ہے یعنی یہ دل مخزن نور ہے مرکز نور ہے محور نور ہے دل کے اندر نور ہے خدا کی معرفت کا نور ہے توحید کا نور ہے نبوت کا نور ہے رسالت کا نور ہے امامت کا نور ہے آل محمد کی ولایت کا نور ہے لہٰذا جب دل کے اندر نور ایمان ہو تو وہ پھر اعمال کو عبادات کو بجا لاتا ہے نیکیوں کی طرف راغب رہتا ہے اور نماز میں اسے لذت آتی ہے نماز کو انتہائی سکون اور انتہائی معرفت کے ساتھ نماز ادا کر لیتا ہے لیکن ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ یہ دل تاریخ ہو چکا ہے اب اس دل سے آہستہ آہستہ نور ایمان بجتا ہوا چلا جا رہا ہے اب اس دل میں تاریکی سیاہ دبا جو وہ پھیلتا چلا جاتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر گناہ جو ہے وہ دل کی تاریکی کا سبب ہے اور نہ تنہا دل کی تاریکی کا سبب ہے دل کی شقاوت کا سبب ہے دل کا سخت اور شقی القلب ہونے کا سبب ہے اور پیغمبر نے فرمایا پھر جب توبہ کر لے تو پھر وہ دل کے اندر جو تاریکی ہے دل کے اندر جو شقاوت ہے اور دل کے اندر جو قصاوت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور پھر وہ دل میں جو تاریکی پھیل گئی ہے وہ مٹ جاتا ہے لیکن اگر وہ گناہوں پر گناہ انجام دیتے رہے تو اسی دل کی تاریکی کے ساتھ اور ظلمت کے ساتھ اور شقاوت کے ساتھ وہ دنیا سے چلا جاتا ہے پیغمبر کا فرمان ہے من علامات شقاء جمود العین و قصوت القلب شقی انسانوں کی علامات میں سے ہے پہچان میں سے ہے آنکھوں سے آسو کا نہ آنا آنکھوں کا خوشک ہونا مومن جو روتا ہے یہ خدا کی رحمت کا سبب ہے انسان کے آنکھوں سے آسو آنا اس بات کی دلیل ہے اس کا دل نرم ہے اس کی دل میں نور ایمان ہے اس کی دل میں نور الہی ہے نور معرفت پروردگار ہے لہٰذا جب دل میں ندامت ہو شرمندگی ہو گناہ کا احساس ہو دل میں ایمان ہو تو پھر آنکھوں سے ندامت کا آنسو بہتا ہے ندامت کے آنسو سے انسان روتا ہے پھر یہ جو ندامت کا آنسو ہے وہ دل میں جو تاریکی یا دل میں جو شقاوت کا گناہوں کو جو اثر ہوا تھا اس گناہوں کے دبے کو دھو دیتا ہے اور مزید دل کی نورانیت کا سبب ہے لیکن اگر وہ گناہوں پر گناہ کرتا چلا جائے تو پھر اس کی آنکھیں جو ہے وہ خشک ہو جاتی ہے آنکھوں سے پھر آنسو نہیں آتا اور پھر دل بھی جو ہے وہ سخت ہو جاتا ہے اور شقی القلب ہو جاتا ہے فرمایا من علامت الشقا انسان کی بدبختی بختی کی علامتوں میں سے ہے جمود العین آنکھوں سے آنسو کا نہ آنا و القلب اور دل کا جو ہے وہ سنگ دل ہونا سخت ہونا وہ شدت الحرسی فی طلب دنیا اور پھر دنیا کے طالب ہو جاتے ہیں پھر دنیا دار بن جاتا ہے پھر اس کی توجہ آخرت سے مکمل طور پر جو وہ اس کی توجہ ہٹ جاتی ہے پھر اس کا ہم و غم دنیا بن کے رہ جاتی ہے یعنی وہ صبح بھی دنیا کے لیے شام بھی دنیا کے لیے ساری فکر دنیا ہیں اب وہ اس کے نہ خبر کی فکر میں ہے نہ آخرت کی فکر میں ہے نہ نجات کی فکر میں ہے وہ دنیا کی تک و دو میں مشغول ہو کر اسی دنیا کے اصول میں لگے رہ کر وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں اور نہ آخرت کے لیے کوئی تیاری ہے نہ کوئی عبادت ہے نہ کوئی عمل ہے اسی لیے پر نے فرمایا شدت الحرس ہی طلب الدنیا دنیا کا حرس شدید ہو جاتا ہے بڑھ جاتا ہے وہ اسرار الزَّمْ اور وہ گناہ پہ گناہ کرتا ہے کیوں اسی کس کا دل دل جو ہے وہ سیاہ ہو چکا ہے لہٰذا دل کی جو سیاہی ہے وہ گناہوں کی وجہ سے ہے مزید جو ہے وہ گناہوں پر گناہ جو ہے نا وہ کرتے چلے جاتے ہیں چنانچہ حضرت امام صادق کا فرمان ہے مولانا نے فرمایا اِذَا ازنبر رجولو خرج فِي قَلْبِهِ نُقْتَةٌ سَوْدَا فَإِذَا سودا فیضا تابا انمحا اِزْدَادَ ازا از داد فلن ابدا حضرت امام صادق کا فرمان ہے جب بھی انسان ایک گناہ کو انجام دیتا ہے تو اس کی دل پر ایک سیاہ دبا لگ جاتا ہے اس کی دل پر ایک سیاہ نقطہ جو ہے وہ دبا نمودار ہوتا ہے جب وہ توبہ کر لیں ندامت کے آنسو بہائیں اور خدا کی بارگاہ میں آ کے توبہ کر لیں تو وہ جو گناہ کا دبا ہے گناہ کی جو سیاہی کا اثر ہے دل کے اوپر وہ دل جاتا ہے وہ دوبارہ جو ہے نا وہ صاف ہو جاتا ہے اور نور ایمان دوبارہ منور اس کے دل میں نورانی رہتا ہے لیکن اگر وہ گناہ پر گناہ کریں اور پھر توبہ نہ کرے تو وہ جو سیاہ دبا ہے وہ دل پہ پھیل جاتا ہے ازدادا اضافہ ہوتا ہے زائد ہو جاتا ہے اور اتنا زائد ہو جاتا ہے پھر وہ پورا دل اس گناہ کے سیاہ دبے کے لپیٹ میں آ جاتا ہے اور اگر کسی انسان کا دل مکمل طور پر سیاہ ہو جائے فلن یفلح ابدا پھر یہ کبھی فلاح نہیں پاتا پھر یہ کبھی نجات نہیں پاتا ہے جب اس کی دل میں نور ایمان مرور ہے تو توبہ کر لیتا ہے ندامت کے آنسو بہا لیتا ہے اور اس طریقے سے اپنا آپ کو بخشوا دیتا ہے اور گناہوں کی جو دبے ہیں گناہوں کے جو برے آثار اس کو دلوا دیتا ہے لیکن جب گناہ پر گناہ کرتے چلے جائیں تو دل کی تاریکی دل کی جو سیاہی ہے وہ اس قدر وہ تاریک دبا پھیل جاتا ہے کہ اس کا دل پورا سیاہ ہو جاتا ہے پو مکمل طور پر تاریکی میں اس کا دل ڈوب جاتا ہے فَإِذَا غلبہ جب دل پر تاریکی کا غلبہ آ جائے فلن یفلح پھر وہ فلاح نہیں پاتا پھر وہ نجا جو ہے وہ نہیں پاتا ہے لہٰذا ان دو روایتوں کا نتیجہ یہ ہے کہ گناہ آنکھوں سے آنسوں کے رکنے کا سبب ہے دل کی تاریکی کا سبب ہے اور دل کا جو ہے وہ سیاہ ہونے کا سبب ہے اور اس کے مقابل میں جب انسان روتا ہے عبادت کر لیتا ہے اطاعت کر لیتا ہے تو وہ دل میں نور ایمان اور روح کی بالندگی کے سبب ہے روح کی تازگی کی سبب ہے اور دل میں نور ایمان کی تقویت کا سبب ہے اسی لیے روایات میں موجود ہے یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے دین کی جو اساس اور بنیاد ہے وہ ترک گناہ ہے گناہوں کو ترک کرنا یہ دین کی بنیاد ہے اور یہ پیغمبر کا مشہور فرمان ہے لکل شَيْءٍ ان وہ اص المانی الور ہر چیز کے لیے اساس ہے اور بنیاد ہے دین کی جو بنیاد ہے وہ ترک گناہ ہے ایمان کی جو بنیاد ہے وہ ترک گناہ ہے اگر آپ نے گناہوں کو ترک کیا اور یہ ارادہ کر لیا کہ میں آئندہ گناہ نہیں کروں گا اسی کی گناہ میری دنیا کی تباہی کا سبب ہے آخرت کی تباہی کے سبب ہے دل کی سیاہی کا سبب ہے دل کی قصاوت اور شقاوت کا سبب ہے اور تو وہ گناہ کو ترک کر لیتا ہے پیغمبر نے فرمایا گناہ کا ترک کرنا یہ دین کی اساس اور بنیاد ہے اور اگر خدا ناخستہ کوئی انسان گناہ پر گناہ کرتے جا رہے ہیں تو پیغمبر نے فرمایا اس کی دین کی اساس جو ہے نا وہ خراب ہے اب اس روایت کو میں پورا پڑھ لیتا ہوں پیغمبر نے فرمایا اصل الدین الور دین کی اساس اور بنیاد گناہوں کو ترک کرنا ہے پرہیز کرنا ہے گناہوں سے خدا کی نافرمانی سے معصیتوں سے پرہیز کرنا گناہوں کا ترک کرنا یہ دین کی اصل ہے اور بنیاد ہے کن ورعا تکن اعبد الناس پرہیزگار بن جاؤ تکن اعبد الناس تو سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے لہٰذا زیادہ سے زیادہ کوشش کرو عبادت سے زیادہ گناہ کی ترک کرنے کی کوشش کرو عمل میں خلوص پیدا کرنے کی کوشش کرو اس عمل کو باقی رکھنے کی کوشش کرو اس لیے کہ اگر تم گناہ کرو گے دل میں اگر تقویٰ نہ ہو عمل میں خلوص نہ ہو تو اس عمل کا کوئی نتیجہ نہیں ہے تمہارا عمل اس وقت فائدہ مند ہے تمہارے عمل اس وقت باقی رہے گا سب سے پہلے عمل کو خلوص کے ساتھ بجا لایا جائے تقویٰ کے ساتھ بجا لایا جائے اسی کی تقویٰ کے بغیر کوئی عمل قبول نہیں ہے انما یتقبل اللہ من المتقین خدا جو ہے متقین کے عمل کو قبول کر لیتا ہے لہذا پہ نے فرمایا عمل سے زیادہ عمل میں تقوی پیدا کرنے کی کوشش کرو عمل میں خلوص پیدا کرنے کی کوشش کرو تقویٰ کے ساتھ مختصر سا بھی عمل ہو قابل قبول ہے قابل جزا ہے لیکن تقویٰ کے بغیر ادھر سے گناہ کرتا ہے ادھر سے عبادت وجہ لاتا ہے تو یہ جو گناہ کے ساتھ ساتھ جو انسان عبادت کر لیتا ہے وہ قابل قبول نہیں ہے ان نماعۂ تقبل اللہ منطقین ترک گناہ کے ساتھ پھر عمل قابل قبول ہے اگر تم گناہ بھی کر رہے ہو عمل بھی کر رہے ہو تو تم متقین نہیں ہیں اور جب نہیں ہے تو تمہارا عمل جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے اس لیے پہ نے فرمایا کن بالعمل بالتقوى اشد احتمام منك بالعمل خود عمل سے زیادہ عمل میں تقوع پیدا کرنے کی کوشش کرو خلوص پیدا کرنے کی کوشش کرو اس لیے کہ فن اللہ اقبال بقیر اس لیے کہ کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے بغیر تقوا کے اسی کے پروردگار عالم کا فرمان ہے ان نما تقبل اللہ من المطقین بے شک اللہ تعالیٰ متقین سے جو ہے وہ عمل کو قبول کر لیتا ہے لہذا اس روایت کا خلاصہ اور اس روایت کا نتیجہ یہ ہے کہ عمل جو ہے وہ تقوی کے ساتھ ہو گناہوں سے پرہیز کرنے کے ساتھ ہو تو یہ عمل قابل قبول ہے یہ عمل لائق جزا ہے یہ درگاہ الہی میں قبول ہوتا ہے لیکن عمل اگر کرنے کے ساتھ ساتھ اگر وہ گناہوں سے اجتناب نہ کرے تو وہ عمل جو ہے وہ رائے گاہ ہیں اسی وجہ سے ہمارے لیے متعدد روایات میں اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ تم اگر دعا کرتے ہو تو تمہاری دعاؤں کی اجابت ترک گناہ پر موقوف ہے تم گناہ کو ترک کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا لیکن اگر خدا نائستہ دعا کرنے کے ساتھ ساتھ اگر تم گناہ کر لوگے تو وہ دعا کا جو اثر ہے وہ ختم ہو کرے جائے گا لہٰذا انسان کی جو گناہ ہیں انسان کی جو معاصیتیں ہیں وہ تمام نیکیوں کو کھا جاتی ہے تمام اعمال کو برباد کر لیتے ہیں اور خاص طور پر جو انسان کی دعا ہیں وہ اس صورت میں مستجاب ہے کہ جب گناہ دعا کے ساتھ ساتھ گناہوں سے اجتناب کیا جائے اسی وجہ سے سرور کائنات کا فرمان ہے کہ گناہ نیکیاں کرنے کے بعد اعمال بجا لانے کے بعد عبادات کرنے کے بعد کوشش کرو اپنی نیکیوں کو برقرار رکھنے کی اپنی نیکیوں کو جلانا نہیں ان کو تباہ نہیں کرنا برباد نہیں کرنا پیغمبر کا فرمان ہے کہ جب مومن سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ واللہ اکبر یہ جب یہ جملہ پڑھ لیتا ہے تسبیحات اربعہ کو پڑھ لیتا ہے تو جنت میں اس کے لیے ایک درخت لگ جاتا ہے اور جتنا زیادہ پڑھتا جائے تو اس میں جنت میں اس کی نعمتوں میں درجات میں اور جنت میں اس کی نام سے درختوں میں اضافہ ہو جاتا ہے جب پیغمبر نے یہ جملہ فرمایا کہ جب بھی مومن ذکر خدا پڑھ لیتا ہے تسبیحات تسبیہات اربا کو پڑھ لیتا ہے تو جنت میں اس کے لیے جو ہے وہ ایک درخت جو ہے وہ لگ جاتا ہے تو اصحاب نے فرمایا یا رسول اللہ ان شجران کثیر اس کا مطلب ہے کہ جنت میں ہمارے لیے درختوں کی جنگل جو ہے بن چکے ہوں گے بہت درخت ہمارے لیے بن چکے ہوں گے جیسی کہ ہم نے بہت تسبیحات اربا پڑھ لیے ہیں بہت ہم نے ذکر کیے ہیں بہت ہمارے لیے جو درجات اور ہمارے جنت میں مقامات بن چکے ہوں گے بہت ساری درختیں ہمارے لگ چکے ہوں گے نے فرمایا نعم ہاں بالکل ایسا ہے تمہارے لیے بہت سارے درجات ہیں بہت سارے مقامات بہت ساری درختیں تمہارے نام پہ لگ چکے ہیں لیکن خبردار خبردار ای ان ترسلو الیہا نیرانا فتح خبردار خبردار آگ کو نہیں بیچنا اگر تم لوگ نیکیاں کرنے کے بعد آگ بیجو گے تو وہ تمہاری جو آگ ہے وہ ساری نیکیوں کو راکھ کر دے گی ساری نیکیوں کو جلا دے گی تو پیغمبر سے پوچھا یا رسول اللہ وہ آگ کیا ہے جو ہمارے جنت کی درختوں کو جلانے والی آگ ہے جنت کی جو ہمارے اعمال ہیں ان سب کو ضائع کرنے والی چیز ہے پیغمر نے تمہارے گناہ ہیں تمہارے گناہ جنت میں جو تمہارے درخت لگ چکے ہیں ان درختوں کو جلا کر راک بنا دیتے ہیں دیکھیں مومنین کرام کس قدر گناہ کا اثر ہے گناہ کا اثر صرف دنیا تک نہیں ہے صرف آپ کی دنیاوی پریشانیاں مشکلات کے حد تک نہیں ہیں یہ گناہ ہیں جو آپ کی دنیا کو بھی برباد کر رہی آ, کرنے والی ہے اور اسی طریقے سے آخرت کی بھی تباہی کا جو سبب ہے وہ آپ کی معصیت اور نافرمانی ہے اس لیے پیغام نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو اپنی نیکیوں کو اپنے اعمال کو برقرار رکھیں تو گناہ نہیں کرنا چنانچہ اسی بات کو کہ دنیا کے فساد آخرت کے فساد پوری نظام الہی میں جو بگاڑ کا سبب ہے تباہی کے جو سبب ہے وہ گناہ ہیں اسی بات کو واضح لفظوں میں بیان کرتے ہوئے پروردگار عالم نے فرمایا سورہ مبارکہ روم کی آیت نمبر تیس ہے زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس لیزیقہم بعض اللذی عملو لعلہم یرجعون زہر الفساد فساد پیدا ہوا ہے بگاڑ پیدا ہوا ہے فل بر دریاؤں میں ول بحر فل بر خشکی میں فساد پیدا ہوا ہے ولبہر دریاؤں میں فساد پیدا ہوا ہے تغیانیاں پیدا ہوئی ہے کیوں بیما کسبت سبق عید لوگوں کی گناہوں کی وجہ سے لوگوں کی گناہوں کی وجہ سے دریاؤں میں تغیانیاں فساد طوفان نجات ہوتا ہے اور زمین پر بھی خشکی پر بھی بہت ساری مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا ہے کس وجہ سے دماغ کا سبب آئی دن ناس لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے لی یوزی قہم بزل لزی امیلو لعلہم یرجعون پھر ہم انسان کو عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں تاکہ گناہوں کا ذائقہ دنیا میں جو وہ چکھ لے لہذا دنیا میں جو عذاب ہے یا جو عقاب ہے یا پھر بہت ساری آفات اور بلیات ہے اس کی جو سبب ہے وہ انسان کے گناہ ہے سریح آیت میں بیان ہوا گناہ دنیا کی فساد کا سبب ہے آخرت کی فساد کا سبب ہے قبر کی فساد کا سبب ہے اور انسان کی تقدیر اور انسان کی زندگیوں کی بگاڑ کا سبب ہے اب اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی خوشگوار گزرے دنیا میں بھی ایک خوشگوار زندگی ملے آخرت میں بھی, بھی ایک خوشگوار زندگی ملے تو ان تمام سب کا حصول ترک گناہ پر موقوف ہے ترک گناہ دنیا کو بھی جنت بناتی ہے آخرت کو بھی جنت بناتی ہے اور دنیا میں بھی خدا کے پاس مقام ہے ان ناکرم عِنْدَ عند اللہ کے مقام پر فائز ہے اور آخرت میں بھی بزرگ ترین مقام ان لوگوں کے لیے ہے جو اہل تقویٰ ہے جو اہل اطاعت ہے جو اہل عبادت ہے جو اپنی زندگی میں گناہوں کو ترک کرتے ہیں امیدوار ہے ان آیات اور روایات کی روشنی میں اور ان پر عمل کرتے ہوئے آپ گناہوں سے اجتناب کریں گے تاکہ گناہوں کے جو برے آثار ہے اور برے نتائج ہے اس سے آپ بچ سکیں اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سور سکے بارگاہ الہی میں دعا ہے خدا یا پروردگار تیرے اولیاء کا واسطہ تیرے انبیاء کا واسطہ تیرے عظیم منتخب ہستیوں کا واسطہ ہمیں تیری عبادت اور اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما خدا یا ہمیں گناہوں کو ترک کر کے تیرے رضا اور خوشنیدی کو پانے کی توفیق عنایت فرما خدا یا شریعت کی تعلیمات پر اور تمام واجبات پر پابندی کے ساتھ عمل کر کے دنیا اور آخرت دونوں میں سرخ روح ہونے کی محمد و آل محمد کی شفاعت کو پانے کی توفیق عطا فرما امام زمانہ کے ظہور میں تاجر فرما ہمیں ان کے اصحاب اور انصاروں میں شامل فرما ربنا تقبل منا بجاہ محمد و علیہ طیبین الطاہرین اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل اللہ